ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. بھارت میں تعینات پاکستانی سفیر عبدالباسط کمل از وقت ریٹائرڈ ہو گئے ہیں. وزیراعظم نے بھارت میں تعینات پاکستانی ہائی کمشنر عبدالباسط کی قبل از وقت ریٹائرمنٹ کی درخواست منظور کر لی ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق بھارت میں تعینات پاکستانی سفیر عبدالباسط نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی ہے. اس سلسلے میں انہوں نے وزیراعظم کو درخواست دی تھی جسے منظور کر لیا گیا ہے. عبدالباسط کو اپریل 2018 میں ریٹائرڈ ہونا تھا. بھارت میں تعیناتی سے قبل عبدالباسط جرمنی میں خدمات سر انجام دے رہے تھے.